ستیتو اور ناریتو، شرت چندر چٹوپادھیائے۔ میدینی پور شہر میں سارجنک پستکالے کا ادگھاٹن تھا۔ سمیلن سماپت ہو جانے کے پشچات ساہتیہ گوشٹھی پرارمبھ ہوئی۔ بات چل رہی تھی شرت ساہتیہ کے سمبندھ میں۔ ایک نے پوچھا، اچھا شرت بھیا، آپ ستیتو اور ناریتو کو الگ الگ روپ میں کیوں دیکھتے ہیں؟ شرت چندر نے کہا، آپ کو اس پرشن کا اتر دینے کے لیے مجھے ایک کہانی سنانی پڑے گی۔ لیجیے سنیے۔ ہمارے گاؤں میں ایک بال ودھوا رہتی تھی۔ گاؤں کے ناطے ہم انہیں دیدی کہتے تھے۔ وواہ کے کچھ ہی دنوں بعد ان کے پتی کی مرتیو ہو گئی۔ ودھوا روپ میں وہ واپس اپنے پیہر چلی آئیں۔ گھر میں انیہ کوئی بھائی بہن تھا نہیں، صرف ماں اور باپ تھے۔ دیدی کے ودھوا ہونے کے 2 سال کے بھیتر ہی ان کے پتا جی چل بسے۔ اس کے بعد جب دیدی کی عمر 30-32 کے لگ بھگ تھی، اس سمے ان کی ماں بھی مر گئی۔ اس کے بعد وہ بالکل ایکاکی جیون ویتیت کرنے لگیں۔ گھر کے نام پر ایک جھونپڑی تھی، اس کے چاروں طرف مٹی کی اونچی 4 دیواری۔ آنے جانے کے لیے آنگن کے پاس ایک دروازہ تھا۔ شام ہوتے ہی دیدی کا دروازہ بند ہو جاتا۔ گاؤں میں شاید ہی ایسا مکان رہا ہوگا جہاں دیدی کی قدر نہ ہوتی ہو۔ اس کا مکھیہ کارن تھا دیدی کی سیوا ستکار کی بھاونا، لوگوں کے سکھ دکھ میں کام آنا۔ یہاں تک کہ وہ ہر کسی کو ہر طرح کی سیوا جی جان لگا کر کرتی تھی۔ کبھی کسی کے یہاں کوئی کام کاج پڑتا تو ان کی طرح دن رات محنت سے کھٹ کر کام کرنے والا کوئی نہیں دکھائی دیتا۔ گاؤں میں کوئی بھی گھر ایسا نہیں تھا جس نے کسی نہ کسی موقع پر ان کی سہایتا نہ لی ہو۔ ان دنوں میں بہت چھوٹا تھا، شیطانی کرنا ہی جیون کا ایک ماتر دھیے تھا۔ ایک دن اچانک میرے من میں یہ وچار ہوا کہ دیدی کو ڈرانا چاہیے، گھر میں وہ اکیلی رہتی ہیں، موقع بھی اچھا تھا۔ ادھر سوچا ادھر طے کر لیا کہ آج رات کو ہی یہ کام کروں گا۔ کام یہ تھا کہ دیدی کے مکان کے پاس ہی ایک بڑا جامن کا پیڑ ہے۔ شام کے بعد اندھیارے میں چپ چاپ اس پر چڑھ جاؤں گا اور بھوت کی طرح آواز کر کے انہیں ایسا ڈرا دوں گا کہ وہ جیون بھر اس گھٹنا کو بھول نہیں سکیں گی۔ ٹھیک سمے پر میں پیڑ پر چڑھ گیا۔ پیڑ پر سے ان کے گھر کے بھیتر کا سارا درشیہ اسپشٹ دکھائی دے رہا تھا۔ اوسر دیکھ کر ننکا کر میں نے کہا، دیں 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 دیں۔ آواز لگاتے ہی دیکھا کہ ایک آدمی کھاٹ پر سے اتر کر نیچے جا چھپا۔ یہ درشیہ دیکھنے کے بعد دیدی کے سمبندھ میں میرے من میں کیا دھارنا ہوئی سوچیے۔ مان لیا ستیتو کے نام پر یہ دیدی میں کچھ نہیں تھا، لیکن اس کا ارتھ یہ نہیں تھا کہ ان میں ناریتو کا بھی ابھاؤ تھا۔ لوگوں کے روگ شوق میں سیوا کر پرتیک ویکتی کے سکھ دکھ اور گاڑھے سمے میں کام آ کر انہوں نے جو اپنی مہتا کا پریچے دیا تھا، اسے میں دیکھتا آیا ہوں۔ اس کا سوتنتر روپ میں کیا کوئی مولیہ نہیں تھا؟ ناری کا شریر ہی سب کچھ ہے، اس کے انتر کی کوئی قیمت نہیں۔ کیا ہمارے نکٹ وہ کسی پرکار کی شردھا نہیں پا سکتی؟ منشیہ کا واستوک روپ ہمیں کہاں ملتا ہے؟ اس کی دیہ کے آورن سے اتھوا اس کے انتر میں آچرن سے، بتائیے۔ اسی لیے میں ستیتو اور ناریتو کو ایک دوسرے سے پرتھک مانتا ہوں۔